अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ी ताहिर। आप देख रहे हैं द इंडिपेंडेंट लेंस। इस वक्त दुनिया में डॉलर और युआन की आपस में जंग है और इस जंग के अंदर ही कहीं कहीं तज्ज़ियाकार ये कहते हैं, और मेरी इस एक पॉडकास्ट जो सैयद खालिद मुस्तफ़ा साहब से पहले भी हुई थी, उन्होंने कहा था कि चाइना को ट्रैप करके, चाइना ने अमेरिका को ट्रैप करके ख़ित्ते में लाया है ताकि ईरान के ख़िलाफ़ जो लड़ाई है वो रीजनल वार बने और बिल आखिर जो अमेरिका की इकॉनमी है ब्लीड कर जाए। लेकिन अब एक सिस्टम आ रहा है, एक निज़ाम आ रहा है जो इंट्रोड्यूस तो बहुत साल पहले हो चुका है, लेकिन अब उसको अमली तौर पर दुनिया में डॉलर के मुकाबले में और अमेरिकन सिस्टम के मुकाबले में लेकर सामने आ रहे हैं, ताकि डॉलर जो बहुत पहले टूटना था या बहुत बाद में टूटना था, उसको बहुत जल्दी उसकी जामनी जो है, उसकी जो बर्तरी है, उसको तोड़ा जा सके। इस पर बात करेंगे। सैयद खालिद मुस्तफ़ा मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा खालिद साहब, दुनिया में जो स्विफ्ट निज़ाम है वो आलमी ट्रांजैक्शन उसके ज़रिए होती है, और जब भी हम इंटर कॉर्पोरेट ट्रांजैक्शन करते हैं तो इसमें अमेरिकन जो निज़ाम है स्विफ्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो डॉलर की जो हुक्मरानी है उसकी एक बड़ी वजह ये निज़ाम भी है। अब ये खबर आ रही है कि चीन ने डॉलर की हुक्मरानी को तोड़ने के लिए पहले ब्रिक्स बनाया, शंघाई ताउन तंजीम बनाई, लेकिन ब्रिक्स बनाया, और अब आहिस्ता आहिस्ता वो एक अल्टरनेटिव निज़ाम भी देना शुरू हो गया। करेंसी की बात चल रही थी, लेकिन करेंसी अभी पाइपलाइन में है। एक निज़ाम आ गया जो स्विफ्ट के मुकाबले में है। क्या निज़ाम है और उसमें क्या वो स्विफ्ट का मुकाबला कर पाएगा? देखिए जी, वो तो आने वाले दिनों में पता चलेगा कि वो मुकाबला कर पाएगा कि नहीं है। लेकिन ये बात है कि ये जो निज़ाम है, जो चाइना ने जो निज़ाम वज़ा किया है, उसके निज़ाम का नाम है चाइना इंटरनेशनल पेइंग सिस्टम। ठीक है ना, SIP ठीक है। ठीक है ना, ये सिस्टम है। ये जो स्विफ्ट सिस्टम है जो कि ऑलरेडी इन प्लेस है, तमाम जो ट्रांजैक्शन होती हैं क्रॉस बॉर्डर इंटर बैंकिंग, जितना भी सिस्टम है वो स्विफ्ट सिस्टम के तहत होता है। और जब भी वो कोई सैंक्शंस वगैरह लगाते थे, तो जो हमने तेल ख़रीदा या इंडिया ने तेल ख़रीदा और हमने भी तेल ख़रीदा, और इवन यूरोपियन कंट्रीज ने भी तेल ख़रीदा जो था वो रशिया से, वो स्विफ्ट प्रोग्राम के तहत ख़रीद रहे थे। ठीक है। तो स्विफ्ट जो है वो ज़्यादातर इस्तेमाल हो रहा है, ग्लोबली ज़्यादा एक्लेम्ड है क्योंकि वो इन प्लेस है काफ़ी अरसे से। जब हम बात करते हैं डॉलर वर्सेस चाइनीज़ युआन की, तो इस सिस्टम जो चाइना ने जो सिस्टम वज़ा किया है, ये बेसिकली इसकी बुनियाद 2015 में रखी गई थी, लेकिन जो ऑपरेशनल हुआ है अभी हुआ है। और इस कोई तकरीबन 153 जो ममालिक है ना दुनिया के, उसके साथ जो चाइना ट्रेड कर रहा है वो इस सिस्टम के तहत कर रहा है। ठीक है, युआन में ट्रेड हो रहा है। और अभी जो हाल ही में एक डेवलपमेंट हुई है जो मेरे ख्याल में लोगों की नज़रों से गुजरी नहीं है या उन्होंने उसकी अहमियत नहीं दी, लेकिन मेरे सामने बहुत सिग्निफिकेंट है। ठीक है, वो ये है कि पूरा अफ्रीका जो है, अफ्रीकन कंट्रीज जो है, वो तमाम वो है 53 टोटल 53, उनको वहाँ पे चाइना की बड़ी इन्वेस्टमेंट है ऑलरेडी। बिल्कुल, ठीक है ना, इंडिया ने भी की है, लेकिन चाइना ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की है। चाइना ने उनके रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, शहर जो है बना के दिए हैं। चाइना ने वहाँ पे रेल का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है बना के दिया है। चाइना वहाँ पे मिनरल सेक्टर में बहुत ज़्यादा काम कर रहा है। तो चाइना जो है, उन्होंने अफ्रीकन कंट्रीज़ 53 जो कंट्रीज़ हैं उनको कहा है कि आपने हमारे पास अपनी जो चीज़ें हैं ना भेजो, उसमें हम ज़ीरो ड्यूटी लेंगे। अच्छा, मुफ्त, हम आपसे कोई टैक्स नहीं लेंगे, आप अपनी चीज़ें भेजो और आप हमारी मंडी को इस्तेमाल करो, हमारी मंडी में चीज़ें बेचो, हम ज़ीरो टैक्स लेंगे आपसे। ठीक है, लेकिन तमाम ट्रांजैक्शन चाइना इन्वेस्ट जो है इंटरनेशनल पेइंग सिस्टम के तहत होगी, सिप्स। हाँ, यानी कि युआन में होगी। तो एक तो ब्रिक्स कंट्रीज जो है ना ऑलरेडी आपस में जो तजारत कर रहे हैं वो लोकल करेंसीज में कर रहे हैं। ठीक है ना, वो भी डॉलर को आउट कर रहे हैं। जो भी चाइना इस वक्त, जब इंडिया ने अबंडन कर दिया है क्रूड ऑयल खरीदना US के प्रेशर में आके, तो चाइना अब 90% जो क्रूड है रशिया का वो खरीद रहा है। तो किस में खरीद रहे हैं? युआन में खरीद रहा है। तो ये युआन में ट्रांजैक्शन हो रही हैं। अब देखें ना, जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं इनकी पॉपुलेशन देखें कितनी है, इनकी जो इकॉनमी का जो वॉल्यूम वो कितना है। तो ये जब आपस में ट्रेड करना शुरू कर देंगे लोकल करेंसीज में, और युआन में अफ्रीका पूरा उनके जोली में चला गया है, तो डी डॉलराइजेशन तो फिर होनी शुरू हो गई है ना। तो ये जो लड़ाई है, जो मैंने पहले भी एक दफ़ा आपसे सिटिंग हुई थी, तो मैंने उसमें यही जिक्र किया था कि ये जब
مڈل ایسٹ میں یہ اپنے بہت زیادہ بحری بیڑے بھیج رہا ہے ٹرمپ، ایکچولی اسے پتہ نہیں چل رہا کہ اس سے ہو کیا رہا ہے، اس کی عقل میں پردہ پڑ گیا ہوا ہے، یہ ٹریپ ہو رہا ہے. یہ بیسیکلی یوان کی اور ڈالر کی لڑائی ہے، اور یہ گھیر گھار کے اس کو لایا جا رہا ہے، لیکن اس کو استعمال تو بظاہر جو ہے وہ کر رہا ہے، اسرائیل کے کہنے پہ آ رہا ہے، لیکن جب یہ یہاں پہ آئے گا تو ریجنل وار ہوگی، لمبی لڑائی ہوگی، تو یہ بلیڈ کرنا شروع کر دے گی اس کی اکانومی یو ایس کی. اور ڈالر جو ہے آلریڈی جو ہے وہ لوئسٹ ایب میں چلا گیا ہوا ہے، اور جتنی بھی یو ایس ہولڈنگس تھی، چائنا نے جو یو ایس پیپر خریدے ہوئے تھے اس نے لے آف کرنے شروع کر دیے ہوئے ہیں. تقریباً $700 ارب کے اس نے کر دیے ہیں، $700 ارب کے اس نے اس وقت کرنے ہیں جب اس نے حملہ کرنا ہے. تو ڈالر جو ہے اپنی موت خود مرنا شروع ہو جائے گا. تو پھر کون سی کرنسی رہ جائے گی جس پہ کریں گے آپ لوگ ٹریڈ؟ یہ مطلب جب ایران پر حملہ ہوگا تو $700 ارب کے جو بانڈز ہیں وہ چائنا وڈرا کر دے گا. وہ پہلے کر چکا ہے اور مزید اتنے کر دے گا. اچھا، تو پھر تو جو ہے ڈالر جو ہے نا وہ تباہ برباد ہو جائے گا نا. تو جب ڈالر تباہ برباد ہو جائے گا تو لوگوں نے تو آلریڈی جو ہے نا ڈالر میں ریزرو رکھنا ہی بند کر دیے ہیں. وہ تو سونا خرید رہے ہیں، چائنا سونا خرید رہا ہے، تمام ممالک جو ہے وہ سونا خرید رہے ہیں. تمام یورپین کنٹریز کے جو سربراہان ہیں وہ چائنا کی طرف دیکھ رہے ہیں. یو کے کا پرائم منسٹر ہو کے گیا ہے وہاں پہ، پھر یہ جو ہے یورپین یونین کا ہو کے گیا ہے، پھر یورپین یونین انڈیا کی طرف جا رہا ہے. تو اس طریقے سے کینیڈا، میکسیکو جو ہے وہ لیٹن امریکہ کے کچھ برازیل وغیرہ، تو وہ تو ادھر اس کی طرف جا رہے ہیں. تو افریقہ کے ساتھ جو ہے نا ایک بہت بڑی جو لیٹن امریکہ اگر دیکھ لیں، برازیل کی، میکسیکو کی، کیوبا کی، بالکل، وینزویلا کو تو انہوں نے گیر گور لیا ہے، لیکن باقی تمام ممالک جو ہیں ابھی بھی چائنا کے ساتھ ٹریڈ کر رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو وینزویلا جو تھا وہ پہلے جو چائنا کے ساتھ ٹریڈ کر رہا تھا وہ یوان میں کر رہا تھا، وہ ڈالر میں نہیں کر رہا تھا. اور وہ معاہدے تو ابھی بھی قائم ہیں، اس کو انہوں نے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان دا months to come, in the years to come، جو ہے یوان کی جو ہے کرنسی جو ہے نا وہ ایک گلوبل ریزروز کرنسی کے طور پہ ایمرج کرتی ہوئی ہمیں نظر آئے گی بڑی تیزی کے ساتھ. تو سارے اب یوان خریدنا شروع کر دیں. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا، یہ ایک سمپل سا ابھی ایک اور جواب یہ دے دیں کہ اب دیکھیں ین اگر آ جاتا ہے بطور کرنٹی، یوان بطور کرنسی آ جاتا ہے برکس میں، ابھی تو یہ ایک نظام آیا ہے، ایک سسٹم آیا ہے، اور سب کنٹریز انڈیویجول کر رہے ہیں، انفرادی طور پہ کر رہے ہیں. اگر یہ بطور کرنسی ہی اڈاپٹ کر لیتے ہیں یہ تمام برکس ممالک، تو پھر تو بہت جلدی ڈالر بلیڈ نہیں کر جائے گا؟ بہت زیادہ، بہت جلدی کر جائے گا. کیونکہ جو اگر تو ٹرمپ رہا تو میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ جو ڈس انٹیگریشن کی طرف نہ کدھر امریکہ چلا جائے، امریکہ ٹوٹنا شروع نہ ہو جائے کہیں. تو ڈالر تو دور کی بات ہے، مجھے تو امریکہ کی جو ایگزسٹنس ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ بڑے اپسٹ ہیں اس حوالے سے، اور وہاں پہ کافی انفلیشن ہے، وہاں پہ بڑا انریسٹ ہے. تو یہ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ جو بیجنگ ہے اور جو واشنگٹن ہے اس کی لڑائی کس کروٹ بیٹھتی ہے، اور یہ دیکھنے والی بات ہے ہمارے لیے. اور دیکھیں ہمیں بھی جو اپنے ریزروز ہیں وہ ڈالرز کی جگہ ہمیں بھی ین میں بھی تھوڑے سے رکھنے چاہیے، بلکہ زیادہ رکھنے چاہیے. ین میں جو ریزروز ہیں ڈالرز میں، پاؤنڈز میں، تو زیادہ جو طاقتور، جو ابھرتی ہوئی طاقتور جو کرنسی ہے وہ تو ین ہی ہے. اچھا، یہاں پہ ابھی جو یہ سال ہے یہ ناظرین کو بھی ساتھ ساتھ بتاتا چلو، کیونکہ آپ نے بات کی نا امریکہ تقسیم ہو رہا ہے. اس سال 26 ڈیموکریٹس کی یا 26 یا 29 نشستیں ان پر الیکشن ہونے ہیں اگلے 2-3 ماہ کے اندر. اور یہ الیکشن جو ہے یہ زیادہ تر امکان ہے 20 سے زائد نشستیں چلی جائیں گی ڈیموکریٹس کے پاس. کانگریس میں جو ریپبلکن ہے وہ کمزور پڑ جائے گی، اور ٹرمپ کی امپیچمنٹ کی بات ہو رہی ہے. اور اس دفعہ جو ٹرمپ کی امپیچمنٹ ہوگی، ماضی میں جو امپیچمنٹ ہوئی ہے اس میں ٹرمپ کو 7 سزا نہیں ہوئی. ابھی اس کی امپیچمنٹ اگر ہو جاتی ہے تو 7 اس کو ایک لمبے عرصے کے لیے سزا بھی ہوگی. تو اگر امپیچمنٹ نہیں ہوتی اور یہ نشستیں ریپبلکن جیت جاتی ہے، یا کوئی دھاندلی والا چکر تو وہاں زیادہ نہیں ہوتا، اگر ہو گیا تو پھر تو امریکہ کے ٹوٹنے کے بالکل پورے امکانات ہیں کہ وہ بہت جلدی ٹوٹ جائے گا. لیکن اگر امپیچمنٹ ہوگی تو شاید یہ سلسلہ رک جائے، ٹوٹے گا بالآخر ایٹ دی اینڈ. اس کا دنیا بھر میں جو ہر ملک کو توڑنے کے لیے نکلا ہے تو اپنا ملک بھی اس کا ٹوٹ ہی رہا ہے. یہ صورتحال آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بس اس پہ شارٹ کمنٹ کریں. دیکھیں اگر تو ٹرمپ سروائیو کر جاتا ہے تو یہ امریکہ کے لیے خطرناک ہے، امریکہ کی ایگزسٹنس کے لیے خطرناک ہے. اگر یہ سروائیو نہیں کرتا تو امریکہ جو ہے نا وہ اکٹھا ہی رہے گا. بہت شکریہ سید خالد مصطفیٰ صاحب ہمارے ساتھ تھے. اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے گا. اللہ نے کے بعد.